لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मुर्दों को इन अल्फाज से सलाम करो। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कब्रस्तान तशरीफ ले गए तो इरशाद फरमाया, अस्सलामु अलैकुम दार कौमिन मुमिनीन وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ۔ اے مومنین، قوم کی جماعت، تم پر سلام ہو، انشاء اللہ ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں۔ اس روایت کو امام مسلم نے روایت کیا ہے کتاب الطہارہ میں۔ اچھا، اسی طرح جو ہے حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ قبرستان جائیں تو یوں کہیں، السلام علیکم اہل الدیار من المسلمین وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ انتم لنا فرط ونحن لكم تبع اسأل اللہ لنا ولکم العافیہ۔ یہ ذرا طویل دعا ہے کہ اے قبر والے مسلمانوں، تم پر سلام ہو، انشاءاللہ ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں، تم ہم سے پہلے چلے گئے اور ہم تمہارے پیچھے ہیں، ہم اپنے اور تمہارے لیے اللہ عز و جل سے عافیت مانگتے ہیں۔ اس دعا کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے کتاب الجنائز میں، اسی طرح اسے امام نسائی نے بھی کتاب الجنائز میں روایت کیا ہے۔ ایک اور روایت جس کی راویہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، فرماتی ہیں کہ میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کی، میں قبرستان والوں سے کیا کہوں؟ تو ارشاد فرمایا، یوں کہو، السلام علی اہل الدیار من المسلمین ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون۔ یعنی کہ تم یوں کہو کہ قبر والے مسلمانوں پر سلامتی ہو، اللہ عز و جل ہمارے اگلے اور پچھلوں پر رحم فرمائے، انشاءاللہ ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں۔ یہ امام مسلم کی روایت ہے کتاب الجنائز میں، اسے انہوں نے نقل کیا ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس سے ہمیں ایک روایت ملتی ہے کہ حضور پر نور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ شریف کے قبرستان سے گزرے تو قبروں کی طرف رخ کر کے کہا، السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر۔ یعنی کہ اے قبر والوں، تم پر سلام ہو، اللہ عز و جل ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے، تم ہم سے پہلے پہنچے، ہم تمہارے پیچھے آنے والے ہیں۔ اس روایت کو امام ترمذی نے کتاب الجنائز میں روایت کیا ہے۔ امیر المومنین حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہہ قبرستان سے قریب ہوئے تو کہا، السلام علیکم یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین انتم لنا سلف فارط ونحن لکم تبع عما قلیل لاحق اللہم اغفر لنا ولہم وتجاوز بعفوك عنا وعنهم۔ اے قبر والوں، مسلمانوں، تم پر سلام ہو، تم ہم سے پہلے چلے گئے اور ہم بھی کچھ عرصے کے بعد تم سے ملنے والے ہیں، اے اللہ عز و جل ہماری اور ان کی مغفرت فرما اور اپنے عفو و کرم کے طفیل ہم سے اور ان سے درگزر فرما۔ اس روایت کو معجم الکبیر میں روایت کیا گیا ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ جب اپنی زمین سے واپس ہوئے تو شہداء کی قبروں کے پاس سے گزرتے ہوئے یوں کہتے، السلام علیکم وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ، یعنی کہ تم پر سلام ہو، انشاءاللہ ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں۔ پھر اپنے مصاحبین سے فرماتے، کیا تم شہداء کو سلام نہیں کرو گے کہ وہ تمہیں جواب دیں؟
اللہ اکبر اللہ اکبر. اس روایت کو مصنف ابن ابی شیبہ میں روایت کیا گیا ہے کتاب الجنائز میں. اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی مسلمان کے قبر کے پاس سے گزرتے تو اسے سلام کرتے. یہ بھی مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت ہے. تو اب اس سے جو ہے آپ کو ایک اور روایت میں سنا دوں, پھر ایک مختصراً بات کرتا ہوں, کیونکہ ان میں سے بعض روایتیں میں دعا بہت طویل ہے اور عام انسان کے لیے اسے یاد رکھنا ایک مشکل کا کام بھی ہو سکتا ہے اور اس کو وقت بھی لگ سکتا ہے یاد کرنے میں. تو سب سے چھوٹی دعا کیا ہے وہ بھی بتا دیتا ہوں. یہ آخری روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, جب تم اپنے پہچان والوں کی قبروں کے پاس سے گزرو تو کہو السلام علیکم اصحاب القبور. یہ بڑا چھوٹی سی دعا ہے, ٹھیک ہے. السلام علیکم اصحاب القبور, یہ پہچان والوں کی قبروں کے لیے حضرت ابو ہریرہ نے بتایا ہے. السلام علیکم اصحاب القبور, یعنی کہ اے قبر والوں تم پر سلام ہو. اور فرمایا, اور جب تم انجان قبروں کے پاس سے گزرو تو یوں کہو السلام علی المؤمنین, مسلمانوں پر سلام ہو. بڑے آسان سی دعا ہے نا. یہ تو دیکھیں نا پہلی والی کیا ہے, السلام علیکم اصحاب القبور, یہ جان پہچان والوں کے لیے. اور جو انجان مومن مسلمان ہیں ان کے پاس سے گزرو تو السلام علی المسلمین. اچھا, یہ روایت جو ہے اس کو مصنف ابن ابی شیبہ میں کتاب الجنائز میں ذکر کیا گیا ہے. اچھا, بعض علماء کہتے ہیں کہ تم یوں بھی کہہ سکتے ہو کہ السلام علیک یا اہل القبور. تو یہ پھر حضرت عبداللہ ابن عمر والی جو روایت ہے نا کہ سلام کرتے ہوئے گزر گئے, یہ مصنف ابن ابی شیبہ والی, تو اس میں یہ سلام کے الفاظ آتے ہیں, السلام علیک یا السلام علیکم یا اہل القبور, اے قبر والوں تم پر سلامتی ہو, تو سلام کرتے ہوئے گزر گئے آپ. تو بہرحال السلام علیکم اصحاب القبور, السلام علیکم یا اہل القبور, السلام علی المسلمین, یہ تمام جو ہے وہ آپ ان میں سے کہہ سکتے ہیں. اور اگر آپ لمبی دعا یاد کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی میں نے آپ سے یہاں شیئر کی ہے. تو اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ جتنے زیادہ سے زیادہ نیک عمل کر سکیں انہیں کرنا چاہیے. اور پھر انشاءاللہ تعالی اس سلسلے میں کچھ اور باتیں ہیں وہ پھر اگلے درس میں آپ سے ذکر کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.